السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میں ہوں شیخ امتیاز اور آپ دیکھ رہے ہیں نالج شیخ. ناظرین, آج کے ویڈیو کے اندر رزق کے دروازے کھولنے والا وظیفہ میں آپ کو بتاؤں گا. ناظرین, یہ بہت ہی زبردست ہے اور بہت ہی چھوٹا سا عمل ہے اور اس کو ہر کوئی آرام سے کر سکتا ہے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اس کے کرنے سے اللہ رزق کے دروازے اس کے لیے کھول دے گا اور اتنا رزق ملے گا کہ سمیٹنا مشکل ہو جائے گا. لیکن اس کے کرنے سے پہلے آپ کو مکمل یقین ہونا چاہیے. پانچ ٹائم نماز کی پابندی لازم ہے اور حلال رزق کمانا ہے, کیونکہ حلال رزق کمانا بھی ایک عبادت کے برابر ہے. تو ہم اپنے وظیفے کی طرف آتے ہیں. کرنا آپ کو یہ ہے کہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد جب سونے جائے, یعنی اور کوئی کام باقی نہ ہو, تو آپ نے باوضو ہو کر درود پاک اول آخر پڑھنا ہے. اب درود پاک آپ جتنا چاہے آپ پڑھ سکتے ہیں, تین مرتبہ پڑھ سکتے, سات مرتبہ پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد ایک سو مرتبہ یہ آیت پڑھنی ہے, لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین. اس عمل کو کرتے ہوئے آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ آپ کے دماغ میں کوئی بھی دنیاوی سوچ نہ آئے, بلکہ فری ذہن سے کرنا ہے. جو لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین کا 100 مرتبہ ورد کرے گا تو خدائے عزوجل غالب اسے فقر سے پناہ دے گا, وحشت قبر کو ختم کرے گا اور اس کو بے نیاز بنا دے گا, اور وہ دروازہ جنت پر دستک دینے والا ہوگا. تو ناظرین, یہ عمل آپ ضرور کریں, اس انشاءاللہ رزق کے دروازے کھل جائے گے. ناظرین, بس آج کے لیے اتنا ہی. ویڈیو کیسا لگا کامنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھ دے. ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک ضرور کر دے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ثواب کے مستحق بنے. اور اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے پاس میں لگے بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں. اللہ حافظ.